Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. بس تھوڑا سا کھول دینا تاکہ اگر کسی تھوڑا سا زیادہ ہاں بس کہ لاک نہیں ہے یہ بٹن بند کر دیں چارجر کا فالتو لائٹس وغیرہ آف کر دیں ہاں وہ بے شک ہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي اللَّهُمَّ أَرِنَا الْحَقَّ حَقًّا وَارْزُقْنَا اتِّبَاعَهُ وَأَرِنَا الْبَاطِلَ بَاطِلًا وَارْزُقْنَا اجْتِنَابَهُ رَبِّ هَبْ لِي حُكْمًا وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ وَاجْعَلْنِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي اللَّهُمَّ انصُرْنِي كما نصر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم علمني كما علمت نبيك محمد صلى الله عليه وسلم صل على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم قال الله تعالى في قرآن المجيد لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض
وَمَأْوَاهُمُ النَّار وَلَبِئْسَ الْمَصِير. وَقَالَ اللَّهُ تَعَالَى وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهُ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد آج آپ سب سے جس موضوع پہ گفتگو کرنی ہے وہ ایسا موضوع ہے کہ جس کے بارے میں آپ تمام لوگ بہت زیادہ سوچ رہے ہیں، بہت زیادہ ایک دکھ کی کنڈیشن میں ہیں، اور وہ موضوع ہے فلسطین. فلسطین میں اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ صرف اکتوبر 7 اکتوبر سے لے کر آج تک جو سچویشن ہوئی ہے کہ اسرائیلیوں نے غزہ کا جو علاقہ ہے اس کو مکمل طور پہ مسمار کر دیا. 40-50 ہزار کے قریب انسانوں کو قتل کر دیا، اور اعلان کیا کہ غزہ سے رفح کی طرف چلے جائیں لوگ، کیونکہ غزہ کو ہم ایک جنگ زدہ علاقہ انہوں نے قرار دیا، اور رفح کی طرف جانے والے قافلوں کو ابھی انہوں نے 2 دن پہلے کی بات ہے باقاعدہ ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا. اور رفح کے اندر بھی جو ریفیوجی کیمپس تھے، پناہ گزین تھے، ان کے کیمپوں کے اوپر بھی باقاعدہ انہوں نے میزائل داغنے شروع کر دیے. یعنی اہل فلسطین کے لیے کوئی بھی سر چھپانے کی جگہ نہیں ہے اس وقت. غزہ اور رفح سے آگے مصر کا بارڈر شروع ہوتا ہے، اور مصر نے اپنا بارڈر بند کیا ہوا ہے. مصر میں فلسطینی داخل نہیں ہو سکتے. اور مصر میں اس وقت جس شخص کی حکومت ہے اس کا نام ہے جنرل سیسی، اور جنرل سیسی حکومت میں کیسے آیا تھا؟ اس نے اخوان المسلمون کی ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو ٹاپل کیا، یعنی مارشل لا لگایا، اور پھر یہ پریزیڈنٹ بنا. اور اخوان المسلمون کی طرف سے جو صدر تھے مرسی، ان کو قتل کر دیا. اور اگر کچھ مصریوں نے احتجاج کیا تھا تو ان کو یا تو زندہ جلا دیا، یا ان کو ان کے اوپر ڈائریکٹ فائرنگ کروائی، یا اگر وہ احتجاج وغیرہ میں کہیں دھرنے دے رہے تھے تو ان کے اوپر بلڈوزر اور گاڑیاں اور کرین چڑھا دیے. یہ کب کی بات کر رہا ہوں میں؟ پچھلی صدی کی بات نہیں کر رہا، یہ 2018-19 کی بات کر رہا ہوں. مجھے اور آپ کو تو یہ خبر نہیں ملی ہوگی نا، ہمیں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ آج امریکہ میں اولے پڑے ہیں یا امریکہ میں کیلیفورنیا میں موسم اچھا ہے یا نہیں. تو مصریوں نے اپنا بارڈر بند کیا ہوا ہے، تو وہ یاد آتا ہے بچپن میں سنا ایک واقعہ جو ہماری اردو کی کتابوں میں ہوا کرتا تھا کہ 2 بیل تھے بڑے طاقتور،
اور بڑے مضبوط سینگوں والے۔ شیر جب بھی ان کو کھانے کے لیے جاتا تھا، بڑا دل آتا تھا شیر کا ان کے اوپر کہ ان کو میں نے کھانا ہے۔ تو دو ہوتے تھے وہ۔ شیر بڑا طاقتور جانور ہے، اس کی دھاڑ ہی کافی ہوتی ہے، بڑے بڑے جانور بھاگ جاتے ہیں۔ لیکن ان دو کے اوپر شیر کا بس نہیں چلتا تھا، کیونکہ وہ جب حملہ کرنے ان کو کھانے جاتا تھا، ایک وقت میں ایک پہ حملہ کر سکتا تھا، ایک پہ حملہ کرتا تھا دوسرا پیچھے سے سینگ مارتا تھا، دوسرے پہ حملہ کرتا تھا تو پہلا پیچھے سے سینگ مارتا تھا، دائیں سے جاتا تھا تو پہلے کی طرف تو بائیں سے کر دیتا تھا حملہ دوسرا، دوسرے کی طرف بائیں سے جاتا تھا تو دائیں سے حملہ کر دیتا تھا پہلا۔ شیر بڑا تنگ آیا، اس نے کہا کہ میں جنگل کا بادشاہ ہوں، انہوں نے میری سوورینٹی کو چیلنج کیا ہوا ہے، تو میرا تو کام ہے جنگل میں ظلم پھیلانا، جس کو چاہوں چیروں، پھاڑوں، کھاؤں پیوں، تو یہ ہوتے کون ہیں میری سوورینٹی کو چیلنج کرنے والے، میں نے ان کو کھا کے چھوڑنا ہے۔ تو شیر نے کنسلٹنٹ سے، اپنی کنسلٹنٹ لومڑی سے رابطہ کیا کہ یہ میرے لیے کوئی سفارتی رستہ نکالو، یہ میں نے کھانے ہیں دونوں سنڈے۔ تو لومڑی نے کہا کہ جو حکم حضور، اور لومڑی اپنے پروجیکٹ کے اوپر چلی گئی سفارتی رستہ نکالنے کے لیے۔ اور لومڑی، کیونکہ سفارتی جو لوگ ہوتے ہیں ان کے اوپر ٹرسٹ ہوتا ہے تمام لوگوں کا، تو یہی حال ان بیلوں کا، سنڈوں کا بھی تھا۔ تو لومڑی کے ساتھ اچھے تعلقات شیر کے بھی تھے، لومڑی کے ساتھ اچھے تعلقات ان بیلوں کے بھی تھے۔ تو لومڑی بیٹھ گئی، جا کے ان کے پاس بیٹھنے لگی، گپ شپ چلتی رہتی تھی، ویسے بھی چائے پانی اکٹھے ہی کرتے تھے وہ۔ تو کبھی ایک چائے اس نے شیر کے ساتھ پی، تو شام کی کافی جا کے سنڈوں کے ساتھ۔ تو بہرحال اس کو جب موقع ملا ایک سنڈے کو، اس نے بتایا کہ یہ تو تم اس کی خاطر اتنے تم نے شیر کے وہ پنجوں کے خراش سہے ہیں، تو جب تم نہیں ہوتے یا دوسرا کہیں دائیں بائیں ہوتے ہو، تو جو چارہ تمہارے لیے اچھا اچھا چارہ ہوتا ہے نا، یہ اوپر سے کھا جاتا ہے، اور تمہارے لیے جو ہے نا وہ ذرا پیلا پیلا چارہ چھوڑتا ہے۔ آج کل بہار کا موسم ہے تو چارہ جو ہے بہت بہترین ہو رہا ہے، یہ جو تم تھوڑا پیلا پیلا کھاتے ہو نا، یہ اس لیے کھاتے ہو کیونکہ سبز والا تو یہ کھا گیا ہوتا ہے، تمہیں پتہ نہیں چلتا، یہ تم سے آنکھ بچا کے کھا جاتا ہے۔ تو اس نے، سنڈے نے کہا کہ میرے تو بڑے پرانے اور دیرینہ تعلقات ہیں، ہم نے جنگیں اکٹھی لڑی ہیں، شیر کے خلاف کئی محاذ ہم نے اکٹھے لڑے ہیں، یہ تم کیسے کہہ سکتے ہو؟ تو لومڑی نے کہا، نا یقین کرو میرا تمہاری مرضی ہے، ایک دن تمہیں خود ہی پتہ چل جائے گا، میں تو تمہاری ہمدرد ہوں، جنگل میں سب مجھ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں۔ دوسرے دن اس کو موقع ملا تو آنکھ بچا کے دوسرے سنڈے کو اس کے کان بھر دیے کہ گرمی کا موسم بہت زیادہ ہے، جس جگہ پہ تمہیں یہ سلاتا ہے نا وہ ذرا گرم ہے، خود یہ ٹھنڈی جگہ پہ سوتا ہے۔ تو شروع میں وہ بھی کنونس نہ ہوا، لیکن لومڑی کو مارکیٹنگ اور ڈپلومیٹک جو ٹرکس تھی بہت اچھی آتی تھی۔ تو لومڑی نے کہا کہ یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، میں نے مارکیٹنگ کی بک میں پڑھا تھا کہ اف یو ریپیٹ سم تھنگ انف ٹائمس پیپل ول اسٹارٹ بلیونگ اٹ۔ بار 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 جھوٹ بولو، ایک دن لوگ سچ سمجھنے لگیں گے۔ لومڑی موقع دیکھتی ہے ایک دن، دوسرے دن شیر نے بھی کہا بس میں نے ذرا یہ چیلنج کرنا ہے، مجھے جلدی کوئی نہیں ہے، تم کر لو اپنا کام۔ تو زیادہ ٹائم لومڑی کو نہیں لگا۔ بہرحال ہوا یہ کہ ایک دن لومڑی آئی وہاں، تو اس نے دیکھا کہ جو سینگ تھے نا ان دونوں کے، وہ شیر کے لیے نہیں تیار تھے، وہ ایک دوسرے کے لیے تیار تھے، اور دھن دھن کی آواز آ رہی تھی، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے اپنے ماتھے ٹکڑا رہے تھے، ایک دوسرے کو سینگ مار رہے تھے۔ لومڑی دوڑتی ہوئی آئی اور انہوں نے کہا کہ، تو آ کے ان کو کہنے لگی کہ میں تمہاری اتنی ہمدرد ہوں، میں روز تم لوگوں کو سمجھاتی ہوں کہ ایک دوسرے کے خیر خواہ بنو، یہ تم لوگ کیا لڑ رہے ہو؟ یہ لڑنا جھگڑنا اچھی بات نہیں ہے، تم ایک دوسرے کے دست و بازو بنو، ورنہ شیر کے خلاف تم جنگ کیسے کرو گے؟
اس کی یہ نصیحت سن کے تو دونوں کو اپنی اپنی جگہ، کان تو الگ الگ بھرے ہوئے تھے، ان دونوں کو تو نہیں پتا تھا کہ یہ دوسرے کے بھی کان بھرے ہوئے ہیں، جب یہ نصیحت انہوں نے سنی تو دونوں کو اپنی اپنی جگہ یہ یقین ہو گیا کہ یہ لومڑی واقعی بہت ہمدرد ہے۔ لومڑی نے تو یہ کہا تھا نہ لڑو، لیکن اصل میں ان کو یقین ہو گیا کہ یہ ہماری بہت ہمدرد ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو پہلے اس نے ساری باتیں کہی تھی نا، وہ ساری صحیح تھی۔ تو لومڑی نے جو یہ کہا نا کہ نہ لڑو، تو ان کو پچھلی ساری باتیں صحیح لگی اور انہوں نے اور زور سے لڑنا شروع کر دیا، زخمی زخمی کر دیا ایک دوسرے کو، اور ایک نے نہر کا نسرا لیا، دوسرے نے جنگل کا لیا۔ لومڑی نے کہا بادشاہ سلامت، اپڈیٹ کی ضرورت نہیں ہے، جنگل کی خبر تو آپ کو آئی گئی ہوگی، وہ جو کپل تھا بیلوں کا، وہ جو جوڑا تھا، دو بیل تھے، اس کی خبر تو افریقہ کی جنگلوں سے لے کر بنگال کے جنگلوں تک پھیلی ہوئی تھی کہ انہوں نے شیر کو نرچ ڈالی ہوئی ہے، تو وہ تو جنگل کا پرندہ پرندہ جانور جانور جو ہے وہ اس خبر سے آگاہ ہو چکا ہے کہ ان کی لڑائی ہوئی ہے۔ تو بادشاہ سلامت آگے، آپ سمجھدار ہیں، بادشاہ سلامت کو کوئی ضرورت نہیں پڑی، تھکے وہ ویسے ہی تھے، زخمی زخمی ویسے ہی ہوئے تھے، دل سے ہمت ویسے ہی آ رہے ہوئے تھے۔ تو بادشاہ سلامت نے ایک کو لیا دریا کے پاس، دوسرے کو لیا جنگل میں۔ تو جس کولیشن کو وہ سالوں میں نہیں بریک کر سکا تھا، لومڑی نے چند دنوں میں بریک کر دیا، اور شیر نے چیر پھاڑ کے چند گھنٹوں میں دونوں کو مکا دیا۔ تو مصر والوں نے اپنا بارڈر تو بند کیا ہوا ہے، ان کو تو لگتا ہے کہ ہم بچ جائیں گے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ جو گولی مکہ میں چلی تھی یہ اس کی آگ ہے جس نے فلسطین کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، اور یہ آگ فلسطین میں رکنے والی نہیں ہے، یہ واپس یہ آگ پھیلے گی۔ فلسطین کے بعد باری ہے مصر کی، لبنان کی، اردن کی، شام کی، اور یہ پھیلتی ہوئی آگ حجاز کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لے گی، اہل حجاز کو، حجاز کو نہیں، اہل حجاز کو۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے یہ کیا کہہ دیا کہ جو گولی مکہ میں چلی تھی، یوں کہنا چاہیے کہ جو گولی خانہ کعبہ میں چلی تھی یہ اس کی آگ ہے جس نے فلسطین کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے۔ وہ کون سی گولی تھی؟ 10 جون، ابھی اگلے مہینے چند دنوں میں اس ایونٹ کی اینیورسری بھی ہونے والی ہے، 10 جون 1916، ایک شخص تھا، اس کا نام تھا حسین ابن علی۔ 10 جون 1916، حسین ابن علی کون تھا؟ شریف آف مکہ تھا، مکہ کا گورنر تھا، اور اس کو بہت عزت دی ہوئی تھی سلطنت عثمانیہ نے۔ 10 جون 1916 کو شریف آف مکہ کا محل مکہ مکرمہ میں خانہ کعبہ سے چند سو گز کے فاصلے پہ تھا، بالکل قریب، اس نے اپنے محل کی کھڑکی پہ جا کر اپنے 1916 کے پرانے پستول سے، اس دور میں نیا تھا، اس نے ایک شاٹ فائر کی اپنی کھڑکی سے باہر، اور وہ گولی کس کو لگی؟ گولی کسی کو نہیں لگی، وہ ایک ہوائی فائر تھا، لیکن جیسے ہی وہ گولی چلی مکہ کے چاروں طرف سے گولیاں اور اسلحہ اور بارود کے دھماکے بجنے لگے، اور یہ وقت تھا جنگ عظیم اول کا، جنگ عظیم اول، ورلڈ وار ون چل رہی تھی، اور یہ جو گول، اور ورلڈ وار ون میں سلطنت عثمانیہ کے اگینسٹ دشمن پارٹی کون سی تھی؟ برٹش امپائر، یو کے، جس نے ہندوستان، پاکستان، ان علاقوں پہ بھی قبضہ کیا ہوا تھا، اور پوری دنیا کے اندر انہوں نے کالونیز بنائی ہوئی تھی، پوری دنیا کی سپر پاور تھی برٹش امپائر، ٹھیک ہے، انگریز جن کو ہم کہتے ہیں۔
سلطنت عثمانیہ کے خلاف کون لڑ رہا تھا؟ انگریز لڑ رہے تھے، برٹش امپائر. اور حسین کون تھا؟ حسین ابن علی، مسلمان، سو کالڈ مسلمان، اور سلطنت عثمانیہ کا شہری، بلکہ سلطنت عثمانیہ کا ایک اسٹیٹس مین، ایک گورنر، اپوائنٹڈ پرسن. تو اس کی گولی چلی تو سارے مکہ سے جو گولیاں چلنے لگیں تو وہ اس سے تو برٹش امپائر کے فوجی تو کھڑک گئے ہوں گے سارے، ایسا ہی سوچ رہے ہیں آپ. لیکن وہ گولیاں جو چلیں اور گولہ بارود کی آواز سے مسجد حرام اور مکہ معظمہ، جہاں پر مسجد حرام، جہاں پر حلال چیزیں بھی حرام ہیں، جہاں پہ شکار کرنا بھی منع ہے، جہاں کا جہاں پر کسی کو گزند پہنچانا بھی منع ہے، حلال چیزوں کا شکار کرنا بھی جہاں جائز نہیں ہے، وہاں پہ گولیاں کس کے خلاف چلیں؟ برٹش امپائر کے خلاف نہیں چلیں. یہ وہ اہل مکہ تھے جنہوں نے گولیاں چلائیں، جنہوں نے گولیاں چلائیں سلطنت عثمانیہ کے خلاف. اپنے ہی فوجیوں کو مارنا شروع کر دیا جو مکہ میں اسٹیشنڈ اس لیے تھے کہ مکہ معظمہ کو، پاک سرزمین کو، اللہ کے کعبے کو کافروں کے، انگریزوں کے حملے سے بچائیں، اس لیے اسٹیشنڈ تھے. اور ان کو گولیاں کس کی لگ رہی تھیں؟ برٹش امپائر کی نہیں، انگریزوں کا حملہ نہیں تھا، اہل مکہ کی لگ رہی تھی. اور پہلی گولی جو چلائی، اعلان جس نے کیا جنگ کے آغاز کا، وہ کس نے کیا؟ شریف آف مکہ نے کیا، انہی کے گورنر نے کیا، عربی نے کیا، جو خود کو ہاشمی اور سید بھی سمجھتا تھا، کہتا تھا واللہ عالم وہ تھا یا نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. کسٹوڈینز کس نے کی؟ جو آج کل بھی ہے، خادمین الحرمین الشریفین، خادم الحرم الشریف نے یہ چیز کی. اور ہزاروں سلطنت عثمانیہ کے فوجی وہاں پر شہید ہو گئے. کیے کس نے؟ اہل مکہ نے. اور کیوں کیے؟ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے، اس سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ جب یہ پہلی گولی چلی تو کچھ ہی دیر میں جو اگلی بات ہوئی وہ کیا ہوئی ہوگی آپ سوچ بھی نہیں سکتے. آپ کو یہ تو سننے کو مل جائے گا کہ ایرانیوں نے احتجاج کیا تھا خانہ کعبہ کے پاس، سننا بھی چاہیے، غلط کیا تھا. لیکن یہ کیوں نہیں آپ کو سننے کو ملا کہ گولی کس نے چلائی تھی 10 جون 1916 کو؟ اور یہ کیوں نہیں سننے کو ملا کہ اس کے بعد کیا ہوا تھا چند گھنٹوں کے اندر اندر؟ اس کے بعد چشم فلک نے جو نظارہ دیکھا وہ کیا تھا؟ کہ خانہ کعبہ کی دیوار مبارک، جو اللہ کا گھر، جس کے اندر لگا ہوا حجرہ اسود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے نصب تھا، جس کو تعمیر کیا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام، جس پتھر پر کھڑے ہوئے وہ بھی مقام ابراہیم کہلایا، اللہ کا گھر، پوری زمین بلکہ کائنات کا مرکز. اگلی خبر کیا ملی؟ کہ اس کی دیوار بارود سے چھلنی ہو چکی تھی اور اس کا غلاف کسوا آگ میں جل رہا تھا. اب یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ گولی یا گولہ کس نے چلایا تھا، عربوں نے چلایا تھا یا آگے سے فائٹ کرتے ہوئے سلطنت عثمانیہ کے فوجیوں نے دفاع کرتے ہوئے چلایا تھا. لیکن یہ ضرور پتا ہے کہ پہلی گولی حسین ابن علی نے چلائی تھی. اور جب یہ واقعہ ہوا، خانہ کعبہ کو کی دیوار کو چھلنی کیا گیا اور کسوا کو، خانہ کعبہ کے غلاف کو شہید کیا گیا، آگ لگائی گئی، تو انہوں نے، عربوں نے ایک پہلے سے ماحول بنایا ہوا تھا، حجاز کے ساتھ ہی علاقہ نجد لگتا ہے، یہاں پہ محمد بن ابن عبد الوہاب مشہور و معروف، جو جس کے فتوے بڑے مشہور ہیں اور آل سعود آج بھی اس کو پوچھتے ہیں، اس نے پہلے سے ماحول بنایا ہوا تھا کہ یہ سلطنت عثمانیہ والے مشرک کافر ہیں، ان کے خلاف آرمڈ ریبیلین ہونا چاہیے، ان کے خلاف جنگ ہونی چاہیے.
اور ادھر سے فلسطین میں شیخ راشد رضا جیسے لوگوں نے ماحول بنایا ہوا تھا سلطنت عثمانیہ کے خلاف، اور فیور کر رہے تھے خارجیت کی. کس چیز کی؟ خارجیت کی. اور خارجیت کیا ہے؟ خارجیت کیا ہے کہ جو لوگ اپنی سٹیٹ کے خلاف اسلحہ اٹھاتے ہیں، بغاوت کرتے ہیں یا بغاوت پہ اکساتے ہیں، وہ کیا ہوتے ہیں؟ ہوا کلاب النار، وہ جہنم کے کتے ہوتے ہیں. اور یہ وہی قرآن اور حدیث استعمال کر کے جس میں یہ منع کیا گیا ہے کہ اپنی سٹیٹ چاہے کفر بھی ہو اس کے خلاف اسلحہ نہیں اٹھا سکتے، بغاوت نہیں کر سکتے، احتجاج کر سکتے ہیں، ان کے پوائنٹ آف ویو کو آپ غلط کہہ سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں اگر وہ کفر بھی کر رہے ہیں پھر بھی، لیکن بغاوت نہیں کر سکتے، بغاوت پہ اکسا نہیں کر سکتے. اس میں بہت فرق ہے دونوں چیزوں میں. تو انہوں نے کیا کیا کہ خانہ کعبہ کو جب اس طرح کی سچویشن انہوں نے بنائی، اندر مسجد حرام تو ان کی کسٹڈی میں تھا نا، شریف آف مکہ اور ان کی، اب پتہ نہیں انہوں نے اندر سے آگ لگائی کہ اس ایکسچینج آف فائر میں یہ واقعہ ہوا، لیکن انہوں نے الزام لگا دیا سلطنت عثمانیہ پہ کہ ان فوجی یہ ایسے کافر ہیں کہ انہوں نے خانہ کعبہ کو آگ لگا دیا نعوذ باللہ، اور اس کے اوپر بم گرایا، اور مزید جواز بنا لیا سلطنت عثمانیہ کے خلاف جنگ کرنے کا. اور یہ جنگ کر کیوں رہے تھے؟ یہ کہتے تھے کہ ہمارے اوپر ترک مسلط ہیں، حالانکہ شریف آف مکہ کس کو بنایا گیا تھا؟ عربی کو بنایا گیا تھا، ہاشمی کو، سید کو بنایا گیا تھا، لیکن انہوں نے جواز بنا لیا کہ یہ ہمارے پر مسلط ہیں اور ہم تو عربی ہیں، ہم تو عربی ہیں، ہم تو بہتر ہیں اجمیوں سے. انہوں نے کون سا نعرہ لگایا یہ جب انہوں نے یہ سوچا کہ ہم عربی ہیں، بہتر ہیں ہاشمی، بہتر ہیں اجمیوں سے؟ تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کفر اور شرک کا نعرہ لگایا. کون سا نعرہ لگایا؟ کفر اور شرک کا نعرہ لگایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ کہیں جا رہے تھے تو رستے میں کچھ اختلاف ہوا صحابہ میں، تو قبائل کے سردار تھے، انہوں نے ایک نے کہا کہ ہم نے اس طرح سے کیا، دوسرے نے اس طرح سے کہا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرے کے اوپر بڑائی بیان کی قبائلی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی میں تمہارے درمیان موجود ہوں اور تم جاہلیت کے نعرے لگاتے ہو. یعنی جو یہ کہے کہ میں پنجابی ہوں، میں سندھی ہوں، میں بلوچی ہوں، میں پٹھان ہوں، میں کشمیری ہوں، میں پنجابیوں سے بہتر ہوں، یا پنجابی مجھ سے بدتر ہیں، یا پنجابی کہے کہ بلوچی مجھ سے حقیر ہیں، یا میں ان سے بہتر ہوں، یا عربی مجھ سے بہتر ہیں، یا عربی مجھ سے کم تر ہیں، یا کوئی بھی قومیت کا نعرہ لگائے، وہ کفر کا نعرہ لگاتا ہے، شرک کا نعرہ لگاتا ہے. انہوں نے کفر اور شرک کے نعرے کے اوپر جہنمیوں والا، جہنم کے کتوں والا رستہ اپنایا، اور انہوں نے سلطنت عثمانیہ کے خلاف باقاعدہ بغاوت کر دی. اور شریف آف مکہ نے اپنے چار بیٹوں کو، سلطنت عثمانیہ کہاں سے تھی؟ وہ یورپ سے لے کے انقرہ اور ترکی سے لے کر وہ یمن تک تھی، یورپ کے بھی علاقے تھے، ایشیا کے بھی علاقے تھے، اللہ نے ایک عظیم مسلمانوں کو سلطنت دی ہوئی تھی، ان کے اندر بہت برائیاں آ گئی تھیں، وہ اچھے نہیں تھے، دودھ کے دلے نہیں تھے، جیسے آج ہم اپنی اسٹیٹ کے بارے میں کہتے ہیں، ان کے حکمرانوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ کفر کر رہے ہیں، شرک کر رہے ہیں، لیکن مکمل دین کا پرسپیکٹو بتاتے ہیں کہ ابو جہل بھی شرک کر رہا تھا، اس نے بھی خانہ کعبہ کے اندر 360 بت رکھے ہوئے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بال بھی کسی کا بیکا کرنے کی اجازت نہیں دی. اس نے بھی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئلوں پہ لٹوایا ہوا تھا، سپورٹ کر رہا تھا ان لوگوں کی. اس نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گردن مبارک کے اوپر گندی اوجڑی رکھوائی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بال بھی بیکا کرنے کی اجازت نہیں دی ایز اے سٹیزن آف دا اسٹیٹ. دوسری جگہ پہ جا کر جب سٹیٹ مل گئی پھر سٹیٹ نے کلیش کیا. یہ ہے مکمل پرسپیکٹو. تو یہی سچویشن تھی سلطنت عثمانیہ کی، بہت ان کے اندر برائیاں آ گئی تھی، شرک بھی آ گیا ہوگا اور بھی مسئلے آ گئے تھے، غفلت بھی آ گئی تھی، لیکن انہوں نے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بغاوت کر دی. اور شریف آف مکہ کے چار بیٹے تھے، فیصل، عبداللہ اور دو اور پرومیننٹ، عبداللہ اور فیصل زیادہ تھے. اس نے ان کو فیلڈ مارشلز بنا کے، جنرلز بنا کے عرب کے مختلف علاقوں میں بھیج دیا، اور ان کو حمایت حاصل تھی، فتوے حاصل تھے کس کے؟ جو خود کو سلفی اور وہ وہابی یہ کہتے تھے،
ان کے سیلف ان کے فتوے حاصل تھے جس میں شیخ راشد رضا اور بہت بڑا نام تھا ایک. بعد میں اس نے اپنا پوائنٹ آف ویو چینج کیا اور اخوان المسلمین اور اس ٹائپ کی طرف چلا گیا, لیکن بغاوت کے وقت میں اس کی سپورٹ شامل تھی ان کے ساتھ. تو سارے عربوں نے آپ سوچیں, یہ ریکارڈڈ ہسٹری میں آپ کو بتا رہا ہوں جس کے اندر کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے, سارے عربوں نے شریف آف مکہ اور اس کے چار بیٹوں کا ساتھ دیا اور سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کر دی. پورے عرب نے, کوئی بھی ایسا نہیں تھا. انفرادی طور پر شاید کوئی ہوتے ہوں لوگ اس کام کو برا سمجھتے ہوں, لیکن عملاً سارے کے سارے عربوں نے بغاوت کر دی سلطنت عثمانیہ کے خلاف, اور جہاں جہاں بھی اس کے بیٹے جاتے تھے اس کو فل سپورٹ دیتے تھے وہ لوگ. اور یہ شریف آف مکہ نے یہ حرکت کیوں کی تھی 10 جون 1916 کو, اس کو شے کہاں سے مل رہی تھی, وہ سپورٹ کس کی تھی؟ اس نے وہی کام کیا کہ جو یہاں پہ آپ کو ایم کیو ایم کے سکینڈلز ملتے ہیں جو اپروو ابھی تک ویریفائی نہیں ہیں, کہ آپ کو خط ملتا ہے الطاف حسین کا یا کورسپونڈنس ملتی ہے انڈیا کی امبیسی کے ساتھ یا انڈیا کے لوگوں کے ساتھ کہ اگر آپ ہمیں ایسے سپورٹ کریں تو ہم آپ کے مفادات کو سپورٹ کریں گے پاکستان میں, ہاں, یا سلیپنگ سیلز ملتے ہیں آپ کو را کے یہاں پہ. جو لوگ لائیو دیکھ رہے ہیں وہ لوگ بھی اور آپ لوگ بھی ایک ورڈ نوٹ کر لیں, گوگل پہ سرچ کر لیں یا جہاں پہ بھی سرچ کریں, حسین میک ماہون کرسپونڈنس, حسین میک ماہون کرسپونڈنس, ٹھیک ہے, یہ اسکرین پہ بھی نظر آ رہا ہوگا جو لوگ آن لائن دیکھ رہے ہیں, یہ آپ نے سرچ کرا. ہوا یہ تھا کہ سلطنت عثمانیہ کی جنگ لگی ہوئی تھی برٹش امپائر کے خلاف, اور شریف آف مکہ جو حسین تھا اس نے خفیہ خطوط لکھنے شروع کر دیے, کس کو؟ میک ماہون کو. یہ برٹش ہائی کمشنر تھا, ایک آفیشل تھا انگریزوں کا, اس کو اس نے خفیہ خط لکھے کہ اگر آپ ہم سے یہ وعدہ کریں کہ آپ ہم عربوں کو ایک الگ سٹیٹ بنا کے دیں گے, ایک عرب ملک بنا کر دیں گے, تو ہم آپ کو مکمل انکنڈیشنل سپورٹ دیتے ہیں, ہم آپ کے ساتھ مل جاتے ہیں. جیسے پاکستان انڈیا کی اللہ نہ کرے جنگ لگ جائے اور یہاں کے لوگ سارے کے سارے سوچیں عرب, یعنی میجر پارٹ سلطنت عثمانیہ کا تو عرب ہی تھا نا, فلسطین سے لے کر یمن تک, اس سارے کے سارے یہ کہیں کہ انڈیا والوں اگر آپ ہمیں حکومت دے دیں گے, تقریباً 80% لوگ یہ کہہ دیں, تو ہم آپ کے ساتھ ہیں, تو پاکستان کبھی جنگ جیت سکتا ہے 80% لوگ انڈیا کے ساتھ مل جائیں؟ تو یہ کیا انہوں نے, حسین نے میک ماہون کو لیٹرز لکھے اور اس کے اندر اپروول لیا اور انہوں نے پراپر ایگری کیا کہ ہم آپ کو آپ کی عرب سٹیٹ دیں گے اور آپ ہمارا ساتھ دیں, اور انہوں نے ساتھ دیا اپنی ہی سلطنت کے خلاف. اور آخر کار سلطنت عثمانیہ وہ جنگ ہار گئی اور شریف آف مکہ نے خون بہایا مسجد حرام اور اس کے اراؤنڈ, اور اس کے بیٹوں نے سارے عرب کے علاقوں میں. اور یہی وہ وقت ہے کہ جب جو انٹیلیجنس آفیسر بڑا مشہور ہے, آپ نے سنا ہوگا, اس پہ موویز بھی بنی ہوئی ہیں, بکس میں لکھی گئی ہیں, کرنل ٹی ای لارنس, جس کو لارنس آف عربیہ کہا جاتا ہے, وہ اپوائنٹڈ تھا برٹش امپائر کی طرف سے سلطنت عثمانیہ میں یہ پوری بغاوت کو کمیونیکیٹ کرنے کے لیے, اور وہ ڈائریکٹ رہتا تھا شریف آف مکہ کے بیٹے فیصل کے ساتھ. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ مسجد حرام مکہ معظمہ اور مسجد نبوی ہمارے پاس ہے, مسلمانوں کے پاس ہے؟ کس کے پاس ہے؟ یہ تو ان کے پاس ہے کہ جن جو دشمن کے ساتھ مل گئے تھے, جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہم ان کو مانتے رہیں اپنا بڑا, ہم ان کی پوجا کرتے رہیں, ان کے پیچھے نمازیں پڑھتے رہیں. شریف آف مکہ ہار گیا, وہ اس کو حجاز کی سلطنت مل گئی, فیصل کو انہوں نے شام کا علاقہ دے دیا اور عبداللہ کو اردن کا علاقہ دے دیا, باقی دو بیٹوں کو باقی
پانچ سلطنتیں بنا دی. وعدہ انہوں نے یہ کیا تھا ایک عرب اسٹیٹ دیں گے, لیکن ان کا رول تھا ڈیوائڈ اینڈ کنکر. پانچ اسٹیٹس انہوں نے بنا دیں اور کچھ پہ قبضہ بھی کر لیا خود بھی. اور اللہ نے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے جو فتح دلوائی تھی قبلہ اول کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے ہجرت کے بعد شروع میں؟ مسجد اقصیٰ کی طرف, قبلائی مسجد اس کی طرف. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے فتح عطا فرمائی اور انہوں نے وہ حاصل کی. اور پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ مسلمانوں نے لوز کر دی, پھر وہ مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل گئی. صلاح الدین ایوبی سے اللہ تعالیٰ نے پھر کام لیا, پھر مسلمانوں کے پاس آ گئی اور آخر میں کہاں پہنچی؟ سلطنت عثمانیہ میں. اور اب آپ مجھ سے یہ کہیں گے کہ یہ فلسطین کیسے؟ پھر بات تو فلسطین کی ہو رہی تھی. اہل فلسطین نے کیا کیا کہ انہوں نے, فلسطین کے لوگوں نے ساتھ دیا عبداللہ کا, حسین کے بیٹے شریف آف مکہ حسین کے بیٹے عبداللہ کا اور فیصل کا. اور انہوں نے کیا کیا ہوگا, مسجد اقصیٰ کی حفاظت کی تھی. انہوں نے جو بھی سلطنت عثمانیہ کے ٹروپس جا رہے ہوتے تھے اس کی حفاظت کے لیے, یہ اس کا رستہ روک لیتے تھے, فوجیوں کو شہید کر دیتے تھے, حملے کرتے تھے, بم برساتے تھے ان کے اوپر, رستے روکتے تھے. اور ساتھ کس کا دے رہے تھے؟ جو برٹش امپائر کی طرف سے جنرل لڑ رہا تھا جنرل ایلن بے, یہ اس کا ساتھ دے رہے تھے اور سلطنت عثمانیہ کو توڑ رہے تھے. اور انہوں نے اپنے ہاتھوں سے مسجد اقصیٰ کس کے ہاتھ میں دی؟ کس کے ہاتھ میں دی؟ برٹش امپائر کے ہاتھ میں دی. اور انہوں نے وعدہ یہ کیا تھا کہ ہم اس سارے علاقے کو ایک عرب اسٹیٹ بنا دیں گے, لیکن انہوں نے کیا کیا کہ اس کو اپنے حساب سے ڈیوائڈ اینڈ کنکر کے رول سے اس کو ڈیوائڈ کر لیا. فلسطین کے علاقے اپنے پاس رکھے, اردن کا علاقہ شریف آف مکہ کے بیٹے عبداللہ کو دے دیا, شام کا علاقہ, اس کی اور بھی تفصیل ہے اور اسٹیپس بھی ہیں, لیکن بہرحال شام کا علاقہ انہوں نے فیصل کو دے دیا, حجاز کا علاقہ انہوں نے شریف آف مکہ کو دے دیا, اور باقی علاقے بھی باقی دو بیٹوں میں ڈیوائڈ کر دیے. اور دبئی اور فلسطین یہ علاقے انہوں نے اور بھی علاقے اپنے پاس رکھے. اور اس کے بعد یہ ہوا کہ شریف آف مکہ کے ساتھ بھی پھر ہوا اور فلسطینیوں کے ساتھ بھی ہوا. اور یہ وہ آگ ہے کہ جو گولی مکہ میں چلی تھی اس کی آگ آج بھی پھیلی تھی, وہ جنگ آج بھی نہیں رکی. اس وقت سے لے کر آج تک فلسطین جل رہا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وآل بیتہ اجمعین. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تو شریف آف مکہ کے ساتھ پھر انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے آل سعود کو سپورٹ کیا جو نجد میں تھی, اور پھر آل سعود نے حملہ کر دیا حجاز کے اوپر, اور سارے حجاز, ریاض اور نجد کا علاقہ پہلے ہی ان کے پاس تھا, اور ریاض اور حجاز کے علاقے کے اوپر انہوں نے فائنلی آل سعود نے قبضہ کر دیا, اور یہ ایک سٹیٹ بن گئی جس کو آج آپ کیا جانتے ہیں. پہلے خون بہایا شریف آف مکہ نے, پھر خون بہایا محمد بن ابن عبد الوہاب کے فالوورز نے, نجدیوں نے, آل سعود نے, اور انہوں نے خون بہایا پھر حجاز کے علاقے میں دوبارہ. اور اس علاقے کو آج آپ کیا کہتے ہیں؟ سعودی عرب. یہ سعود اس شخص کا نام ہے کہ جس نے اس اسٹیٹ کو اپنی سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کر کے سٹارٹ کیا تھا. اور شریف آف مکہ کو پھر انہوں نے وہاں سے نکال دیا اور یہ اپنے بیٹے کے پاس عبداللہ کے پاس آ گیا. اور پھر اہل فلسطین نے شریف آف مکہ کو
اپوائنٹ کیا، جیسے یہ آج ہے نا خادمین الحرمین الشریفین بنے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ تم ہو کسٹوڈین آف دا ہولی پلیسز ان پیلسٹائن، تم مسجد اقصیٰ کے متولی ہم تمہیں بناتے ہیں. یعنی جس نے سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت میں پیش تھا اس کو کہا کہ تم مسجد اقصیٰ کے متولی بن جاؤ. اور تب سے لے کر آج بھی یہ جو کنگ عبداللہ ٹو آف جارڈن ہے، یہ اس کا پڑپوتا ہے، شریف اور مکہ کے بیٹے عبداللہ کا پوتا کے پڑپوتا ہے، وہ عبداللہ ون تھا، تو یہ اب دوبارہ اس کا نام عبداللہ ہے تو یہ عبداللہ ٹو کہلواتا ہے، کنگ عبداللہ ٹو آف جارڈن، اور یہ خود کو آج بھی کسٹوڈین آف مسجد الاقصیٰ کہلواتا ہے، سمجھتا ہے. اور پھر برٹش نے وہ جو فلسطین کا علاقہ تھا، برٹش امپائر نے بیلفور ڈکلیریشن کے ذریعے، جب یہ ورلڈ وار ون سٹارٹ ہوئی تھی اس وقت سے یہودی آباد کاری فلسطین میں سٹارٹ ہو گئی تھی، انہوں نے پھر یہ کس کو دے دیا، کس کے حوالے کر دیا، یروشلم کا کچھ علاقے اور باقی پراپر ایز اے اسٹیٹ ریکگنائز کر لیا انہوں نے 1948 میں جا کر، کس کو، اسرائیل کو. اور تب سے یہ ویپنز اور سپورٹ اور مٹیریل سپورٹ اور فائنینشیل سپورٹ دے رہے ہیں اسٹیٹ آف اسرائیل کو تاکہ وہ اپنی پریزنس وہاں پر بڑھاتا رہے. تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ مسجد اقصیٰ کس نے ہاتھ میں دی کافروں کے، اسرائیل کے، یہ کہہ رہے ہیں مسلمانوں نے. جو بات جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف زبان استعمال کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ خارجی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ چیز تقسیم کر رہے تھے، ایک شخص پیچھے کھڑا تھا وہ رہ گیا، یا پیچھے کے لوگوں کو نہیں دیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت ہوگی یا پہلے دے دیا ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ انصاف کرنے والا کون ہو سکتا تھا، اس نے پیچھے سے کیا، محمد نے انصاف نہیں کیا صلی اللہ علیہ وسلم. علیہ وسلم نے فرمایا یہ مجھے خارجیوں میں سے دکھتا ہے. اور خارجی کیا ہیں، یہ میں احادیث آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کی نمازیں دیکھ کر تم شرما جاؤ گے کہ ہم عبادات میں ان سے پیچھے ہیں، ان کے سجدے، ان کی داڑیاں، ان کی نمازیں، یہ دیکھ کر تمہیں لگے گا کہ ہم شاید دین پہ نہیں ہیں. لیکن ساتھ ہی فرمایا ہوا کلاب النار، یہ جہنم کے کتے ہوں گے. ایک صحابی دمشق کی مسجد میں جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سر لٹک رہے ہیں مسجد کی سیڑھیوں سے، فرماتے ہیں کہ یہ جو لٹکے ہوئے سر ہیں نا، یہ بدترین مقتول ہیں اور ان کو قتل کرنے والے بہترین لوگ ہیں. انہوں نے کہا یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ، ان کی نمازیں، لوگوں نے کہا ان کی نمازیں، ان کی عبادات، اور یہ تو اللہ کا نام لے کر یہ اسٹیٹ کے خلاف جنگ کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ میں نے اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، چار دفعہ، پانچ دفعہ، چھ دفعہ، سات دفعہ نہ سنی ہوتی تو میں ایسے نہ کہتا کہ یہ بدترین مقتول ہیں اور ان کو مارنے والے بہترین لوگ ہیں. تو جس نے وہ جنگ کی تھی وہ مسلمان نہیں تھا، وہ جہنم کا کتا تو ہو سکتا ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، جس نے اسٹیٹ کے خلاف تلوار اٹھائی تھی، اسٹیٹ کے خلاف جنگ کا آغاز کیا تھا. اسی لیے آج بھی آپ سنیں گے، کبھی سنا ہے سوائے ایک آدھ ایونٹ کے، ایک آدھ واقعے کے، کبھی سنا ہے یا امت مسلمہ کہاں ہو، آؤ فلسطینیوں، آؤ مل کر جنگ کریں، کبھی سنا ہے؟ جتنے کلپس آئیں گے کیا سنیں گے، یا اہل العرب، ہے کہ نہیں، یا اہل العرب، وہ کیا کہہ رہے ہوتے ہیں. اب اگر یہ ہسٹری آپ کو نہیں پتا تھی تو آپ کو شاید پتہ نہیں چلا، اب آپ کو پتہ چلے گا وہ کیا کہہ رہے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو مل کے ایک نیشن سٹیٹ بنانی تھی، اپنی سلطنت عثمانیہ، خلافت عثمانیہ کو ختم کیا تھا، ہمارا تو وعدہ تھا ہم مل کے ایک سٹیٹ، مل بانٹ کے کھائیں گے، یہ جو شکار ہم نے کیا ہے، باپ کا خون جو ہم نے کیا ہے مل بانٹ کے کھائیں گے، تم سارا لے گئے ہمیں چھوڑ دیا، باپ کی بوٹیوں میں ہمیں بھی حصہ دو. اب آ رہی سمجھ، یا اہل العرب، یہ وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ جو 1916 میں ہم نے جنگ سٹارٹ کی تھی اس میں ہمیں کیوں اکیلا چھوڑ دیا، اپنا اپنا حصہ لے کے چلے گئے ہو، آؤ اس وعدے کو پورا کرو. اب آپ کو اگر لگے
کہ یہ جو قرآن پڑھا جا رہا ہے اور یہ جو نمازیں ہو رہی ہیں اور اذانیں دی جا رہی ہیں یہ واقعی حق کی اذان ہے، تو پھر آپ کے سمجھنے میں کوئی پرابلم ہو سکتی ہے، جو کوئی بھی ہمیں جو بھی ایسے سمجھتا ہے، وہ ان میں سے خارجیوں میں سے تو ہو سکتا ہے، وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا۔ اب اس طرف آتے ہیں جو شروع میں آپ کے سامنے آیات تلاوت کرنے کا موقع اللہ نے دیا تھا کہ لا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار۔ یہ نہ سمجھنا کہ ظالم جو کچھ کرتے پھر رہے ہیں اللہ ان سے غافل ہے۔ انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار، ہم ان کا معاملہ ذرا ڈیلے کر رہے ہیں اس دن تک جب آنکھیں بھی ان کی پھٹی رہ جائیں گی خوف سے۔ یہ آیت کس پہ لاگو ہوگی؟ اب کس پہ لاگو ہوگی؟ یہ آیت سب سے پہلے اسرائیلیوں پہ لاگو ہوگی کہ جو بچوں کو بھی مار رہے ہیں، ذبح کر رہے ہیں، عورتوں کو بھی نہیں دیکھ رہے، بوڑھوں کو بھی نہیں دیکھ رہے، سیولینس کو بھی نہیں دیکھ رہے، گاجر مولی کی طرح کاٹ رہے ہیں، ان پہ لاگو ہوگی کیونکہ وہ کیا ہیں؟ ظالم ہیں، ظلم کر رہے ہیں۔ وہ کیا کر رہے ہیں؟ ظلم کر رہے ہیں۔ لیکن کل پرسوں ایک کلپ دیکھنے کا موقع ملا کہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ربل کے اوپر، جس طرح تباہ شدہ غزہ ہے، وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، بس ٹائم پاس کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں۔ بھائی اتنی دیر میں کیا ہوتا ہے کہ ان کے سامنے میزائل آتا ہے، اس کر کے وہ سب تباہ ہو جاتا ہے۔ یہ بچ جاتے ہیں لیکن وہ سامنے، اور وہ اٹھتے ہیں تھوڑا سا ایسے، بھاگتے ہیں پیچھے کی طرف، اور کچھ اس میں سے ہنسنے لگ جاتے ہیں، ایزی ہو جاتے ہیں، کچھ ایسے بھاگ جاتے ہیں، بس پھر ادھر لگ جاتے ہیں اپنے کاموں میں۔ کلپ اس طرح کے ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ تو آپ کو کیا سبق پڑھنے کو ملے گا؟ ریزیلینس آف دا غزنز، ریزیلینس آف دا پیلسٹینینس، کہ یہ ہیں ہی ہمت والے ہیں، یہ ہمت والے نہیں ہیں۔ اولئک کل انعام بل ہم اضل، اللہ نے ان کا معاملہ بھیڑ بکریوں کی طرح کر دیا، بلکہ اس سے بھی بدتر۔ کیا وہ جوان جس کو اللہ نے جوانی دی ہے، کیا وہ مرد جس کو اللہ نے دو ہاتھ دیے، اس کا یہ کام بنتا ہے کہ وہاں بیٹھ کر آسمان سے پھینکی جانے والی ایڈ کا انتظار کرے، یا اس کا کام یہ بنتا ہے کہ وہ جا کر تلاش کرے کہ اللہ کی رضا کہاں ہے؟ یا اللہ ہم سے، ہمارے بڑوں سے ظلم ہوا تھا، غلطی ہوئی تھی، بددیانتی ہوئی تھی، ہم نے جنگ کی تھی اللہ اور اس کے رسول کے خلاف، عربیت قومیت کا نعرہ لگایا تھا، آج ہم تلاش کرتے ہیں تیری رضا، ہمارے پاس اسلحہ نہیں ہے، پستول نہیں ہے، بندوق نہیں ہے، یا اللہ ہمارے پاس یہ ڈنڈے ہیں، یہ چھریاں ہیں، یہ چاقو ہیں، ہم جائیں گے لڑیں گے، اپنی عورتوں اور بچوں کو پیچھے چھوڑ جائیں گے۔ کتنے ہیں جو جا کر لڑتے ہیں؟ منہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر، کتنے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم میں سے کچھ شہید ہو چکے ہیں، ہم بھی جائیں گے؟ شہید تو ہو جائیں گے نا، کم از کم آسمان سے گرتے ہوئے میزائل کے آگے گاجر مولی کی طرح نہیں کٹیں گے۔ کتنے ہیں جو آج بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام چاہیے؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ لا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون، اللہ کو غافل نہ سمجھو جو ظالم ظلم کر رہے ہیں اس سے۔ اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ لا تحسبن الذین کفروا معجزین فی الارض، یہ نہ سوچو کہ جو لوگ کفر کر رہے ہیں اللہ کو مغلوب کر لیں گے زمین میں۔ کافر اور ظالم اللہ نے کس کو کہا ہے؟ ظلم کرنے والا تو ہے ہی ظالم، جو اللہ کو نہیں مان رہا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مان رہا، ہے ہی کافر۔ لیکن قرآن کو ہم نے افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، اللہ کہہ رہا ہے کیا تم قرآن کی کچھ آیتوں کو مانتے ہو، کچھ کو بھول جاتے ہو؟ اللہ بتا رہا ہے کہ اللہ کو نہ ماننے والا، محمد الرسول اللہ کو آخری نبی نہ ماننے والا کافر ہے، یہاں تک مان لیتے ہیں۔ لیکن اللہ یہ بھی تو کہہ رہا ہے من لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون، کہ جو اللہ کے نظام کے مطابق حکومت نہیں چلاتے وہ ظالم ہے۔ من لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون، کہ جو لوگ اللہ کے بتائے ہوئے نظام کے مطابق حکومت چلانے کی ڈیمانڈ نہیں کرتے،
اس کے لیے کوشش نہیں کرتے، دل میں طلب نہیں رکھتے، وہ کافر ہیں، یہ آیت کیوں نہیں نظر آتی؟ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور جس کی سوچ یہ نہیں ہے کہ اسلام ایک نظام کا نام ہے، ایک اسٹیٹ لا کا نام ہے، وہ فاسق ہے، وہ نافرمان ہے، وہ کافر ہے، وہ ظالم ہے۔ کتنے ہیں جو اگلی کھانے کا آسمان سے گرنے کا انتظار کر رہے ہیں، اور کتنے ہیں جو تلواریں لے کر، اپنی طرف سے ڈنڈا پتھر لے کر اللہ کے رستے میں جہاد کر رہے ہیں؟ اگر ابھی بھی وہ یہی سوچ رہے ہیں کہ اہل فلسطین کو ان کا حق دو، یعنی کہ ایک سیپریٹ سٹیٹ دو، عربی اپنا وعدہ پورا کریں۔ یہ آپ کو ایک ویو نظر آئی ہوگی، ویسٹرن کنٹریز نے اچانک فلسطین کو ایز اے سٹیٹ ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیا ہے پچھلے دنوں میں، کبھی اسپین کر رہا ہے، کبھی ناروے، یہ وہ اس طرح کے ملک۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کو سپورٹ ملنے لگ گئی ہے؟ یہ اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہے ہیں کہ 1916 سے لے کر 1922 تک ہم نے جو وعدہ تم سے کیا تھا کہ ہم تمہیں ایک سوورن سٹیٹ دیں گے، تمہیں عرب نیشنلٹی دیں گے، وہ پورا کر رہے ہیں یہ، اور یہ فلسطینی وہ وعدہ لے کے خوش ہو رہے ہیں کہ ہاں اب انہوں نے وعدہ پورا کیا ہے ہمارے ان کافر دوستوں نے۔ اب میں یہ سچویشن سمجھنے کے بعد، بندے کی کیا اوقات ہے، اللہ اصل جاننے والا ہے، اصل عالم اللہ ہے، یہ سچویشن کے اوپر اللہ جب پوری طرح اللہ نے وہ سچویشن سمجھائی ہے، اب آ کے سمجھ آئی ہے وہ بات جو کہی اللہ نے ہم سے ہی تھی، پوری بھی ہو گئی تھی، لیکن ہمیں خود سمجھنی تھی کہ کیا، کیوں، کیسے، کیوں، کیا سچویشن۔ 5 اکتوبر کو آپ کو یاد ہوگا اس آفس میں، جمعے کا ہی دن تھا، آپ کو اللہ کی طرف سے بات سمجھائی تھی، پہنچائی تھی کہ تم لوگ کیوں نہیں سمجھ رہے، اللہ کا پورا ایک جسچر بتایا تھا کہ تمہارے اوپر عذاب آ رہا ہے، اور یہ الفاظ کتنے سب انٹرنیٹ نے دیکھ لیے نا، وائرل ہو گئے، ہر کسی کو پتا ہے کیا آخری الفاظ اللہ کے پہنچائے تھے، کہ وہ عذاب ظالموں کی اولادوں سے شروع ہوا۔ 5 اکتوبر کو یہ بات ہوئی، مجھے کیا پتا تھا میں کیا کہہ رہا ہوں، ڈاکیے کو کیا پتا ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، اس کو کیا پتا خط میں کیا ہے۔ اور 7 اکتوبر دنیا میں لکھا گیا ہے، 7 اکتوبر کہ 7 اکتوبر کو کیا ہوا ہے، کیا ہوا ہے، یہ اسرائیل نے جنگ سٹارٹ کی نا غزہ پہ۔ اب آپ یہ سچویشن سمجھیں، اللہ کا عذاب کن پہ آتا ہے، کن پہ آتا ہے، کافروں پہ آتا ہے۔ اللہ کا عذاب کس پہ آتا ہے؟ ظالموں پہ آتا ہے۔ اللہ کا عذاب کس پہ آتا ہے؟ فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے والوں پہ آتا ہے۔ جس کے اندر ایمان ہے اس کے اوپر کیا آتا ہے؟ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ فَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ جس کے اندر ایمان ہے رتی برابر بھی، اس کے اوپر عذاب نہیں، دنیا میں اس پہ عذاب نہیں، اس پہ اصلاح کے لیے آزمائشیں آتی رہیں گی، اور کیسی آئیں گی؟ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، تھوڑا سا خوف، ایسا نہیں کہ ختم کر کے رکھتے، وَالْجُوعِ، کچھ بھوک ہو سکتی ہے، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، کچھ مالوں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر عذاب آنا شروع ہو گیا تو اس کا مطلب ہے ایمان کہیں اڑ گیا۔ اب سمجھ میں آتی ہے وہ بات جو اقبال کہہ گیا تھا، پڑھتے رہتے ہیں، چسکے لیتے رہتے ہیں، بڑا مزہ آتا ہے، لیکن سمجھ کبھی کبھی آتی ہے جا کے کہ یہ مسلمان ہیں جو یہ ایسے کلمے پڑھتے ہیں، اذانیں دیتے ہیں، عمل سے اللہ کے نافرمان ہیں، جہنم کے کتے بنے ہوئے ہیں، تو اللہ پھر جواب دیتا ہے۔ یہ اقبال بھی جو جواب شکوہ ہے نا، وہ اللہ کی طرف سے اس نے بات پہنچائی ہے، شور ہے، ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود، ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود، اب آئی سمجھ بات، شور ہے، ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود، ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود، وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود۔ اب سمجھے کہ وضع آؤٹ لک میں، دیکھنے میں تم کہ انگریز ہو، کرسچنز ہو،
تو تمدن میں حنود حرکتیں شادی بیاہ ہندوؤں کی طرح کرتے ہو، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، خود اپنے ہاتھ سے مسجد اقصیٰ ان کو دینے والے۔ سلطنت عثمانیہ پہ ٹرسٹ نہیں ہے، انگریز پہ ٹرسٹ ہے، اس حرامی بچے لارنس آف عربیہ پہ ٹرسٹ ہے۔ یہ میں نے گالی نہیں دی، میں نے فیکٹ بتایا ہے، لارنس آف عربیہ کو میں نے گالی نہیں دی، میں نے فیکٹ بتایا ہے، یہ سٹیٹڈ فیکٹ ہے جو اس نے خود ایکسیپٹ کیا کہ میرے باپ کی شادی میری کسی اور عورت سے ہوئی ہوئی تھی اور وہ آ کے سوتا ہے کسی اور لڑکی کے ساتھ تھا، اس لڑکی سے میں پیدا ہوا۔ یہ لارنس آف عربیہ کا ایکسیپٹڈ فیکٹ ہے، وہ اس دور کے بھی ان کے مطابق ایک ناجائز اولاد تھا، وہ اس پہ ٹرسٹ تھا، ان کو اس کو ساتھ رکھا ہوا تھا جو خود کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کہلوا کے فخر کرتے تھے۔ فیصل کے ساتھ رہتا تھا وہ، عبداللہ شریف اور مکہ کے بیٹے کے۔ یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ یوں تو یہ بات ہے، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو؟ یہ ویسے نہیں کہہ دیا اقبال نے مسلمان واقعی نہیں ہے، یہ ویسے ایک ایک سٹیٹمنٹ کے لیے لٹریری چیز نہیں اس نے کی، ایز اے فیکٹ وہ مسلمان نہیں ہے جو خود کو سید سمجھے، سید سے شروع کیا ہے اس نے۔ اگر کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو ہوتے ہوئے خود کو دوسروں سے بہتر نسل سمجھے تو وہ بھی کافر ہے، چاہے وہ اولاد ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، عرب بھی ہو، سب کچھ ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ تو بات اتنی سی ہے کہ اللہ کی زمین پر جو اللہ کا نظام ہے نا، وہی اسلام ہے۔ پانچ ارکان ہیں اسلام کے، پہلا رکن، یہ پانچ ارکان ہر کسی نے پورے کیے ہوئے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی یہ پورے کیسے کیے ہوئے ہیں۔ پہلا رکن کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول، پہلا ہو گیا، چلو مان لیا، الفاظ سے ہی مان لیا، یار چلو ٹھیک ہے یہیں تک مان لیا، حالانکہ ہے ایسا نہیں۔ جس نے کہہ لیا محمد ان عبدہ و رسول، اس کا مطلب کیا ہوا؟ اللہ کا مسنجر صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر ان کی ہر بات سر آنکھوں پر، ہر بات حکم، ہر بات قانون۔ تو ان کی ایک حدیث کا انکار عمل میں بھی کرنے والا کافر ہو جاتا ہے، لیکن چلو الفاظ میں ہی مان لیا، پہلا رکن جس نے پڑھ لیا مان لیتے ہیں پہلا رکن پورا ہو گیا۔ دوسرا کیا ہے؟ اقیم الصلاۃ، یہ کیسے پورا کیا مجھے ذرا سمجھا دیں، کیسے پانچ رکن پورے کیے ہوئے ہیں، اقیم الصلاۃ کیسے کیا ہے مسلمانوں نے؟ اقیم الصلاۃ کی اپنی ڈیفینیشن بنا لی ہے، اچھی طرح وضو کرنا، اچھی طرح مسا کرنا، اچھے کپڑے پہننا، سیدھے کھڑے ہونا، خشوع سے پڑھنا، یہ کون سی اقیم الصلاۃ کی ڈیفینیشن ہے؟ اس سے نماز قائم ہو جاتی ہے؟ اگر ایک بچہ اپنا سبق اچھے کپڑے پہن کے، اچھی طرح نہا دھو کر، اچھی کنگھی کر کے اسکول میں ٹائم پہ بیٹھ کر پڑھنا شروع کر دے تو وہ سبق قائم ہو جائے گا؟ پھر بھی وہ سبق پڑھ ہی رہا ہوگا نا، ادا کر رہا ہوگا، قائم تو یہ وکیل صاحب بتائیں گے کیا ہوتا ہے، قائم تو نظام ہوتا ہے، اقیم الصلاۃ، قائم تو کرفیو ہوتا ہے، قائم تو مارشاء اللہ ہوتا ہے، قائم تو فوج کا ڈاکٹرائن ہوتا ہے، قائم انہوں نے کیسے نماز قائم کی ہوئی ہے مجھے سمجھا دیں۔ دنیا میں ایک بھی جگہ ایسی نہیں تھی اب سے کچھ دیر پہلے تک جہاں نماز قائم ہو رہی ہو۔ نماز قائم پچھلی دفعہ بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا، تب ہوتی ہے محمد الرسول اللہ کا بلاوا ہو، اللہ کا حکم ہو، بلال حبشی کی اذان ہو، آنے والے اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے ہوں جو کہتے ہوں کہ یا رسول اللہ ہم موسیٰ کی ساتھیوں کی طرح نہیں ہیں کہ ہم جا کر کہیں کہ جاؤ موسیٰ تم اور تمہارا خدا لڑو، ہم یہاں بیٹھے ہیں، ہماری ان الصلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، ہم وہ ہیں کہ ہماری جانیں بھی آپ پر قربان، ہمارے بچے بھی آپ پر قربان، ہماری اولادیں بھی قربان، ہمارا مال بھی قربان۔ یہ ہوتی ہے نماز قائم کرنا، پھر محمد رسول اللہ نہ ہو تو عمر کی اذان بلاوا ہو، اللہ کا حکم ہو، محمد رسول اللہ کی سنت ہو اور اذان دی جا رہی ہو اور سٹیٹ کی
معیت میں نماز پڑھائی جائے، یہ ہوتا ہے نماز قائم کرنا، صفحے باندھ کر پھر سٹیٹ کی بات مانی جائے کہ جو امام کے آگے سجدہ بھی اس سے پہلے کر دے وہ بھی گناہ کر، یہ ہوتا ہے نماز قائم کرنا، کہاں ہو رہی ہے؟ اگر کوئی کر بھی رہا ہے نا وہ، تو انہوں نے اپنا ہی دین بنایا ہوا ہے جو جس میں امام یا صدر وہ خود ہی یہ نماز پڑھانے اور یہ قائم بھی کرتے ہیں، تو وہ تو محمد رسول اللہ کی حدیث کے ہی انکاری ہیں ایران والے. تو دوسرا رکن کہاں پورا ہو رہا ہے؟ جب دوسرا ہی رکن پورا نہیں ہو رہا تو مسلمان سمجھتے ہیں خود کو، اپنا دین بنا کے مسلمان بنے ہوئے ہیں. تیسرا رکن رمضان کے روزے، چلے مان لیا انفرادی معاملہ ہے پڑھتے ہوں گے. چوتھا رکن زکوٰۃ، کیسے پورا کیا ہوا انہوں نے؟ اور مجھے کوئی سمجھا دے بھائی، میری تو سمجھ میں نہیں آتی. اگر زکوٰۃ ایسے ہوتی ہوتی جیسے انہوں نے کی ہوئی ہے تو پھر تو بھائی بڑا آسان تھا، پھر تو حضرت ابو بکر کو ضرورت ہی نہیں تھی جنگ کرنے کی، اپنی اپنی جگہ صدقہ دے دو، نال والے دے دیو، جڑا بھکھا انہوں نے پیسے دے دیو، زکوٰۃ ہو جائے گی. نہیں، وہ تو صدقہ ہوتا ہے، ہدیہ ہوتا ہے، تحفہ ہوتا ہے. زکوٰۃ کیا ہوتی ہے؟ زکوٰۃ وہ ہوتی ہے کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر کسی بکری کا بچہ بھی ہے محمد رسول اللہ کو دیتے تھے زکوٰۃ میں، کمپلسری ٹیکس میں، اور اب نہیں دیں گے تو میں جنگ کروں گا. عمر جیسے جلیل القدر، عمر جیسے جلالی صحابی بھی کہتے ہیں نہ کریں، ایسے نہ کریں، کہتے ہیں نہیں میں کروں گا، یہی اللہ کا دین ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں کہتے ہیں کہ اللہ نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دین کی سمجھ دے دی تھی، شکر ہے انہوں نے میرا مشورہ مان نہیں لیا. یہ زکوٰۃ ہوتی ہے، کیسے دے؟ ایک بندہ اگر دنیا میں زکوٰۃ دے رہا ہے تو بتائیں. اور حج یہ وہ کر رہے ہیں کہ جیسے اہل مکہ کرتے تھے، اندر 360 بت پڑے ہوئے تھے، حج کروانے والے وہاں کے وہ بت پرست، اور پہنچ رہے ہیں لوگ ساری دنیا سے، سارے علاقوں سے حج کرنے کے لیے. یہی حج ہو رہا ہے آج، یہی حج ہو رہا ہے. اللہ کی طرف سے یہ ڈائریکشن چینج ہو چکی ہے، امامت کا رخ تبدیل ہو چکا ہے. اب اس خانہ کعبہ میں جا کر کسی حج کرنے والے کا حج قبول نہیں ہے، کسی کا عمرہ قبول نہیں ہے، کسی کی نماز قبول نہیں ہے. بڑا برا لگ رہا ہوگا لوگوں کو، یہ آ گیا سب سے بڑا، اس کو زیادہ دین کی سمجھ آ گئی ہے. مجھے نہیں آئی، مجھے تو اب جو بات کہلوائی جاتی ہے وہ اب مجھے مہینوں کے بعد سمجھ آتی ہے. اکتوبر، 7 اکتوبر سے لے کر آج دیکھ لیں، مئی ختم ہو گیا، جون آ گیا. اتنی گزارش کر رہا ہوں جتنا حکم ہے، اللہ تعالیٰ کمی بیشی اگر ہو گئی ہو تو معاف فرما دے. اقول قولی حاذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات. اللہم اجعلنا من الصدیقین، واجعلنا من الشہداء، واجعلنا من القانتین، واجعلنا من الصادقین. اللہم ارزقنا وارحمنا وتجاوز عنا وثبت قلوبنا على طاعتك. ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وال بيته اجمعين.